बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, पीर वाले दिन का ऐसा वजीफा, ऐसा अमल के चलते फिरते अगर पीर को मेरे तमाम दुखी परेशान बहन भाई अगर एक मर्तबा पढ़ लें, छोटी सी तस्बीह है, छोटा सा वजीफा पढ़ लें, ये वजीफा इतना आसान है, इतना आसान है मेरे प्यारे भाइयों मेरी बहनों के कोई छोटा बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो बड़े ही आराम से, बड़ी आसानी से पढ़ लेगा। जिन बहन भाइयों को बिल्कुल पढ़ना नहीं आता वो भी ये वजीफा पढ़ लें। ये वजीफा जितना पढ़ने में आसान है उतने ही इस वजीफे के कमालात ज्यादा हैं, उतने ही इस वजीफे के फायदा ज्यादा हैं। इस वजीफे को पढ़ते ही हाजतें पूरी हो जाती हैं, मुरादें पूरी हो जाती हैं। चाहे आपको अपना ज़ाती मकान चाहिए हो, चाहे आपको अर्जेंट कोई बड़ी रकम चाहिए हो, कारोबार अगर आप चाहते हो कि आपका कारोबार अरूज पे पहुंच जाए, तरक्की कर जाए, तो ये वजीफा पीर को पढ़ लेना। जॉब चाहते हो, जॉब मिलेगी। अर्जेंट पैसे चाहते हो, पैसे मिलेंगे। कर्जों से छुटकारा चाहते हो तो कर्जदार खुद आपको फोन करके कहेंगे कि जाओ हमने कर्जा माफ किया। ऐसा खास अमल है ये, या तो इतने पैसों का बंदोबस्त हो जाएगा कि अपना कर्जा खुद अदा कर दोगे। इस वजीफे को पढ़ते ही जो मांगोगे मिल जाएगा। जो मांगो, जो हाजतें हो, जो मुरादें हो, जो परेशानियां हो, दुख तकलीफ बीमारियां, तमाम चीजें इस वजीफे को पढ़ते ही जैसे ही आप लोग पढ़ लो, आपकी हाजतें पूरी होंगी, आपकी मुरादें पूरी होंगी और जो भी आपकी परेशानियां हैं इंशाअल्लाह मिनटों में हल होंगी। ये वजीफा पढ़ते ही दौलत मिलती है, घंटों में ना मिनटों में। इस अमल को पढ़ते ही दौलत मिलती है सेकंडों में। आप लोग चाहे दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, चाहे पाकिस्तान में हो, चाहे इंडिया, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, जापान, इटली, दुनिया जहां के जिस मुल्क, जिस शहर, जिस गांव, जिस गली में बैठकर आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, पूरी वीडियो पहले एंड तक लाजमी देखना। इस अमल को पूरा आखिर तक समझना और समझकर इस अमल को फौरन कर लेना। ये अमल मेरे भाइयों मेरी बहनों मैं आपको अपनी तरफ से नहीं बता रहा। इस अमल को मैंने कई लोगों को अपनी जिंदगी में बताया है। बेशुमार लोगों को जब भी मैंने ये पीर वाला अमल जिसको बताया, रातों रात उनकी जिंदगियों को मैंने अपनी आंखों से बदलते हुए देखा है। ये वजीफा मेरे भाइयों मेरी बहनों ऐसा कोई पीर नहीं गुजरता कि मैं खुद भी ये वजीफा ना पढ़ूं। पीर का आज बहुत ही खास दिन है और पीर के इस मुबारक दिन में तमाम दुखी बहन भाई जितने भी पूरी दुनिया से जो इस वीडियो को देख रहे हैं, अपनी परेशानियों का खात्मा चाहते हैं, अपने दुख तकलीफ दूर करना चाहते हैं, अपनी बीमारियों को, जो भी इनके मसले मसाइल हैं, चाहे शादियों के मसले हो, चाहे बे औलाद हो, घरों में झगड़े हो, तमाम मसाइल का हल इस वजीफे के अंदर मौजूद है। ये वजीफा पढ़ते ही अपनी दोनों आंखों से तमाशा देखना। ये वजीफा पढ़ते ही गायबी दौलत के नज़ारे अपनी आंखों से देखना। जो भी आपकी हाजत हो, जो मुराद हो, इस वजीफे को पढ़ना और पढ़ने के फौरन बाद अल्लाह पाक से फौरन दुआ मांग लेना। आप लोग इस वजीफे को पीर के दिन पूरा दिन मौजूद है। पीर को अगर घर में हो तो घर में पढ़ लो, दुकान में हो, दफ्तर में हो, ऑफिस में हो, जहां कहीं मौजूद हो, सिर्फ पीर को ये वजीफा आपको पढ़ना है। एक पीर को आप लोग पढ़ लो। अगर आपको पढ़ना हो तो आप लोग जितने पीर को पढ़ना चाहो पढ़ सकते हो, क्योंकि ये वजीफा जिस भाई बहन ने सिर्फ एक पीर को पढ़ लिया ना, तो मैं इतना गारंटी से कहता हूँ कि आपकी कोई ऐसी पीर नहीं गुजरेगी कि आप लोग ये वजीफा ना पढ़ो। क्योंकि इस वजीफे के, इस अमल के फायदे इतने हैं कि कोई बहन भाई अगर एक पीर पढ़ लेना तो वो फौरी तौर पर माला माल हो जाता है। तरक्की करना चाहते हो, फकीर से बादशाह बनना चाहते हो, गरीब से अमीर बनना चाहते हो, अमीर तरीन बनना चाहते हो, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए किसी तोहफे से कम नहीं है। ये वीडियो तमाम मेरे बहन भाई जिनका बाल बाल कर्जों में जकड़ा हुआ है, जिनके घरों में फाके हैं, गरीबी है, लाचारी है, बच्चे भूखे हैं, घरों के बिल चढ़े हुए हैं, किराए फीसें, लोग परेशान हैं, मेरे पास मेरे अजीज भाइयों मेरी बहनों ऐसी मेरी दुखियारी बहनें और परेशान भाई आते हैं जिनका सबसे बड़ा मसला यह है कि पैसा इनके पास मौजूद नहीं है। कुछ ऐसे बहन भाई भी हैं जो मुझसे राब्ता करते हैं, जिनके पास वो कहते हैं कि आज तो हमारे पास एक वक्त की रोटी खाने के भी पैसे नहीं हैं, बच्चे भूखे हैं, कर्जदारों ने भी अब जो है वो कर्जा देने से भी मना कर दिया है, क्योंकि पहले कर्जे अभी उतरे नहीं हैं, तो अब मजीद कौन हमें पैसे देगा।
تو ایسی آپ کی اگر حالت ہے، ایسے آپ کے معاملات ہیں، دکھ تکالیف ہے، گھروں میں فاقے ہیں، لڑائیاں ہیں، پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں نے، رشتہ داروں نے، خاندان والوں نے، دوستوں نے اگر آپ سے منہ موڑ لیا ہے، آپ کی غریبی کا اگر مذاق بنایا جا رہا ہے، آپ کے برے وقت میں کوئی آپ کا ساتھ دینے کے لیے اگر تیار نہیں ہے، پیارے بھائیوں میری بہنوں، بالکل آپ لوگ فکر مت کرنا، بالکل اپنا دل چھوٹا مت کرنا۔ آج کا جو وظیفہ پیر کے دن کا تمام دکھیارے پریشان بہن بھائیوں کو بتانے لگا ہوں، آپ لوگ یقین کریں یا نہ کریں، چھپڑ پھاڑ کے آپ کو اللہ پاک دولت عطا کریں گے۔ اتنی دولت ملے گی کہ ساری زندگی اگر دولت بانٹتے پھرو گے نا تو دولت ختم ہونے کا نام نہیں لے گی۔ بس آپ کو یہ وظیفہ سچے دل سے، پورے یقین سے، اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے پیر کو کسی بھی وقت پڑھ لینا ہے۔ 1 منٹ کا یہ پورا عمل ہے، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے یہ عمل آپ کو کرنا ہے، چاہے دکان میں کریں، چاہے گھر میں کریں، چاہے مسجد میں کسی وقت کی نماز کے بعد پیر والے دن کر لیں۔ پورا دن پیر کا موجود ہے، پیر کو صبح ویڈیو اپلوڈ ہوگی، باقی پورا دن موجود ہوگا۔ اگر اس پیر کو آپ کو یہ ویڈیو آپ کو موصول ہو جائے، آپ کو یہ ویڈیو مل جائے تو اس پیر کو پڑھ لینا۔ اگر کسی مجبوری کی وجہ سے اس پیر کو نہ پڑھ سکو تو پھر آپ لوگ اگلی پیر کو یہ وظیفہ پڑھ لینا، اور پھر اس کے بعد جتنی پیر پڑھنا چاہو پڑھ سکتے ہو۔ تمام میرے بہن بھائیوں کو اس عمل کی اجازت ہے۔ 1 منٹ کا یہ عمل ہے، ایسے وقت میں کیجیے گا جب پوری طرح سے آپ لوگ تمام چیزوں سے فارغ ہو جائیں، موبائل سے، گھر والوں سے، کام سے۔ 1 منٹ آپ لوگ ایسا نکالیے گا کہ اس 1 منٹ میں آپ کو کوئی تھوڑا سا بھی ڈسٹرب نہ کرے، آپ کی پوری توجہ، پورا دھیان وظیفہ پڑھنے میں لگی ہو۔ اللہ پاک کی ذات پہ یقین بھروسہ کرتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا۔ اور ایک شرط ہے اس وظیفے کی کہ جب تک یہ وظیفہ آدھی پونی منٹ ختم نہ ہو جائے، اس دوران براہ کرم کسی سے تھوڑی سی بھی بات چیت مت کرنا۔ تھوڑی سی بھی آپ لوگ کسی سے بات چیت کرو گے، آپ کی توجہ اگر وظیفے سے ہٹ گئی نا تو میرے بھائیوں میری بہنوں اور غلطیاں ہو گئی تو پھر کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ آخری سیکنڈ تک پوری ویڈیو دیکھیے گا۔ اگر ابھی تک کاٹتے ہوئے، اسکپ کرتے ہوئے آئے ہو تو براہ کرم اب مت کاٹیے گا، آخری سیکنڈ تک ویڈیو دیکھیے گا، عمل کو سمجھیے گا اور پھر عمل کیجیے گا تو انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ انشاءاللہ آپ کی حاجتیں بھی پوری ہوں گی، انشاءاللہ وظیفہ پڑھتے ہی آپ کی مرادیں بھی پوری ہوں گی، آپ کی جو بیماریاں ہیں، دکھ ہے، تکالیف ہے، سب ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ پیسہ آپ کی زندگی میں آنا شروع ہو جائے گا۔ سب سے پہلے سکون سے بیٹھ جاؤ جب اس عمل کو کرنے کے لیے تو 1 مرتبہ آپ کو کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود ابراہیمی یاد ہو، درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، نہیں تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں۔ جو میرے پیارے بھائیوں بہنوں کو درود پاک یاد ہو، جو درود پاک پڑھنا چاہیں، صرف 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کے یہ وظیفہ، یہ عمل آپ لوگ شروع کر دیں۔ درود پاک جب پڑھ لیں اس کے فوراً بعد اسی وقت آپ کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ سب سے پہلے تمام میرے بہن بھائی دوست احباب 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھنا ہے۔ میں نے شاید کم یا زیادہ مرتبہ پڑھا ہو، لیکن آپ کو صرف اور صرف 3 مرتبہ آپ کو پہلا کلمہ اچھی طرح کاؤنٹ کر کے پڑھ لینا ہے، نہ کم ہو نہ زیادہ ہو۔ جب 3 مرتبہ آپ لوگ پہلا کلمہ پڑھ لیں تو اس کے فوراً بعد تمام میرے بہن بھائی آپ کو جو پہلا وظیفہ پڑھنا ہے، بڑا خاص وظیفہ ہے، بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے۔ آپ کو پڑھ کے بھی بتاؤں گا۔ آج پیر والے دن کے عمل میں آپ لوگ جیسے ہی 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اس کے بعد تمام بہن بھائی دوست احباب 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ کو فوراً سے جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے پیارے بھائیوں میری بہنوں، وہ وظیفہ ہے یا رزاقو۔ 1 بار پڑھا، پھر دوسری بار پڑھ لیں یا رزاقو، 2 بار ہو گیا، پھر تیسری بار پڑھ لیں یا رزاقو۔ یہ وظیفہ جو پیارے بھائیوں بہنوں میں نے پڑھ کے بتایا ہے، یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، اس وظیفے کو صرف آپ کو 7 مرتبہ یعنی 7 ٹائم میرے پیارے بھائیوں میری بہنوں یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔
سب سے پہلے آپ لوگوں نے ایک مرتبہ پیر والے دن کا جب یہ عمل شروع کیا تو آپ لوگ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھنا اور 3 مرتبہ جیسے ہی پہلا کلمہ پڑھ لو اس کے بعد جو میں نے آپ کو وظیفہ پڑھ کے بتایا ہے یا رزاقو، اس وظیفے کو آپ کو پڑھنا شروع کر دینا ہے اور 7 مرتبہ آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ میرے بتانے میں پیارے بھائیوں بہنوں، سمجھانے میں وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن آپ لوگ جب اس عمل کو کریں گے تو بامشکل آپ کا آدھا منٹ بھی نہیں لگے گا۔ آپ نے جیسے ہی یہ وظیفہ یا رزاقو کا پڑھ لیا تو اس کے بعد آپ کو اپنی سکرین پہ جو وظیفہ دکھ رہا ہے فوراً آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیں، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پہ یہ وظیفہ جو آپ کو اپنی سکرین پہ دکھ رہا ہے یا وہابو یا لطیفو، اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دیں اور اس وظیفے کو جتنی مرتبہ پڑھنے کا بتاؤں گا اتنی ہی بار آپ کو پڑھنا ہے۔ اور اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد کرنا کیا ہے یہ آخر تک، آخری سیکنڈ تک براہ کرم سمجھ کے جائیے گا۔ تمام بہن بھائی دوست احباب بڑی توجہ سے سنیے گا۔ اس آخری وظیفے کو جو کہ ہے یا وہابو یا لطیفو کو ملا کے پڑھیں گے تو 1 شمار ہوگا۔ اسی طرح پڑھتے رہیں، یا وہابو یا لطیفو پڑھا تو 1 بار ہو گیا، پھر پڑھ لیں یا وہابو یا لطیفو تو 2 بار ہو گیا۔ اسی طرح یا وہابو یا لطیفو یا وہابو یا لطیفو یا وہابو یا لطیفو کو ملا کر آپ کو آج کے عمل میں سب سے آخر میں یا وہابو یا لطیفو کو ملا کر آپ کو 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے، یعنی 11 ٹائم۔ اور اس کے بعد کیا کرنا ہے یہ سمجھ لیں، یہ وظیفہ یا وہابو یا لطیفو کا تمام میرے بہن بھائی دوست احباب 11 مرتبہ یعنی کہ 11 ٹائم پڑھیں گے، اچھی طرح کاؤنٹ کر کے سب سے آخر میں جیسے ہی آپ لوگ یا وہابو یا لطیفو پڑھ لیں 11 مرتبہ تو اس کے بعد 1 مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد آپ کو 1 مرتبہ ہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا، اور درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو اپنے دونوں ہاتھوں پہ دم کرنا ہے، یعنی کہ پھونک مارنی ہے، اور اپنے دونوں ہاتھ میرے بھائی میری بہنیں اپنے اپنے چہرے پہ پھیر لیں، اور اسی وقت اللہ پاک سے جو آپ کی حاجتیں ہوں، جو پریشانیاں ہوں، جو دکھ تکالیف ہوں، ان سب کے لیے دعا مانگ لیجئے گا۔ 1 حاجت ہو چاہے 100 حاجتیں ہوں یا 100 پریشانیاں ہوں، ان سب کے لیے دعا ضرور کیجئے گا۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، میں اللہ پاک سے دعا مانگتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہتے جانا ہے۔ میرے مولا ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، میرے مولا ہماری حاجتوں کو پورا کر دے، میرے مولا ہمیں غیب سے رزق اور دولت عطا کر دے، میرے مولا ہمارے رزق میں برکت عطا فرما دے، میرے پیارے اللہ پاک ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے، میرے مولا ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے، میرے اللہ میری غریبی کو امیری میں بدل دے، میرے اللہ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا، میرے مولا ہمیں قرضوں سے نجات عطا فرما دے، میرے مولا ہمیں نیک اور صالحہ اولاد عطا فرما دے، میرے مولا جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما دے، میرے مولا ہماری خطاؤں کو معاف کر دے، میرے مولا جہاں جہاں مسلمانوں پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے وہاں پر اپنی غائبی مدد فرما دے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ لوگ آمین ضرور کہہ دیجئے گا۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے، جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام
और जिस मकसद के लिए दुआ करवानी है वो मकसद जरूर लिखें, ताकि जो एक सिलसिला है, हमारा जो काफिला है, इसका हिस्सा आप भी बन जाएं, ताकि हमारे जो बताए वज़ाइफ हैं वो आप तक पहुंच सकें और आप भी जिंदगी को आसान बना सकें। और बहुत से भाइयों और बहनों के जो दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमें कमेंट्स करते हैं और अपने अपने मसाइल बयान करते हैं, तो उन सब के लिए दुआएं कराई जाती हैं, जिनसे लाखों नहीं करोड़ों लोगों के मसाइल हल होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाल्लाह आज आपकी हर हाजत पूरी होने वाली है। बस सच्ची नीयत के साथ और पूरे कामल यकीन के साथ अल्लाह पाक की जात पे भरोसा करते हुए इस वजीफे को बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और मोहतरम नाज़रीन कराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखा करें। कंजूसी मत किया करें, क्योंकि जब अल्लाह पाक से मांगने की बारी आती है तो हम करोड़ों भी नहीं अरबों मांगते हैं और अल्लाह पाक का एक नाम लिखने में सोच में पड़ जाते हैं। तो जब अल्लाह पाक ने ही हमारी हर मुश्किल दूर फरमानी है, और बेशक वो दूर फरमाता है, तो अल्लाह पाक से मोहब्बत के इजहार के लिए एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।